सियासत को बदनाम करना है, सियासतदान को बदनाम करना है। मुल्क के अंदर जो नैब है इसका सिर्फ एक मकसद था और आज भी वही मकसद है, सियासतदान को बदनाम करना। क्या यहाँ पे सिर्फ सियासतदानी को रखते हैं इस मुल्क में? यहाँ पे साबिक सदर अंदर है, यहाँ पे साबिक वजीर आजम जो है जेल में है, और जो वजीर आजम साबिक हैं, 2 वजीर आजम उन पर केस चल रहे हैं। सदर जरदारी और फरियाल तालपुर साहिबा को इकोनॉमिक सर्वे के रिलीज डेट पे और बजट पेशी की डेट पे अरेस्ट करवाया जाता है। हम हर महाज पे लड़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रहीम खान और मेरा साथ देंगे बाकिर सज्जाद। जाली अकाउंट्स केस में आसिफ अली जरदारी की गिरफ्तारी के बाद उनकी बहन फरियाल तालपुर भी गिरफ्तार हो गईं। आज एहतसाब अदालत में पेशी पर नैब ने उनका जिस्मानी रिमांड हासिल कर लिया। फरियाल तालपुर जाली अकाउंट्स केस में नामजद मुलजिम बन चुकी हैं। अब रेफरेंस में उनको अहम किरदारों में शामिल किया गया है। उन पर इल्ज़ाम ये है कि फरियाल तालपुर आसिफ जरदारी ग्रुप की बतौर डायरेक्टर काम करती रहीं। ग्रुप के अकाउंट में जो अरबों रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शंस हुई, फरियाल तालपुर साहिबा उस ग्रुप का अकाउंट ऑपरेट करती रहीं और भारी रकम फरियाल तालपुर के दस्तखतों से उवैस मुजफ्फर के अकाउंट में मुंतकिल की जाती रहीं। अब इन इल्ज़ामात पर गिरफ्तारी के बाद आज नैब ने फरियाल तालपुर को एहतसाब अदालत में पेश किया। अदालत से 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड तलब किया, मगर अदालत ने 9 रोज़ा रिमांड मंजूर करके फरियाल तालपुर को नैब की तहवील में दे दिया। गुज़िश्ता हफ्ते से अब तक 3 बड़ी गिरफ्तारियां सामने आई हैं। पहले आसिफ अली जरदारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद होने के बाद गिरफ्तार हुए और उससे एक रोज़ पहले पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर या उसी रोज़ पंजाब अपोजिशन के लीडर हमजा शहबाज को भी गिरफ्तार किया गया। अब फरियाल तालपुर साहिबा की गिरफ्तारी अपोजिशन रहनुमाओं की तवातुर के साथ उन गिरफ्तारियों पर अपोजिशन उसे सियासतदानों को बदनाम करने का हरबा करार दे रही है, तो हुकूमत उसे अपनी बड़ी विक्ट्री करार दे रही है। अब एक ऐसे वक्त में जब अपोजिशन बजट और महंगाई के खिलाफ किसी बड़ी एहतजाजी तहरीक के लिए पुरतूल रही है, जब APC का एहतमाम भी पाइपलाइन में है, आज मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने बिलावल भुट्टो को जाती उम्रा में मुलाकात की दावत दे दी है। और सवाल ये उठता है कि सिर्फ अपोजिशन रहनुमाओं की गिरफ्तारी क्या मुमकिन एहतजाजी तहरीक से बचाव का जरिया है या ये नैब का बज़ाते खुद इक़दाम है। गिरफ्तारियों पर हुकूमती सफ़ों में जो एक तरह की एक विक्ट्री मार्च चल रहा है, उस पर यह सवाल उठता है कि अगर ये सिर्फ नैब का ही इक़दाम है तो फिर हुकूमत उससे अपनी फतह क्यों करार दे रही है, और अगर नैब आज़ाद और ख़ुद मुख्तार अदारा है तो हुकूमती वज़रा को गिरफ्तारियों का पहले से इल्हाम कैसे हो जाता है। हालांकि PTI के चाहने वाले ये कहते हैं कि जो मुलजिम हैं उनको भी हमेशा से ये खदशा रहता है कि वो अब गिरफ्तार हो जाएंगे। साथ में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जंगलात के सूबाई वज़ीर को भी गिरफ्तार किया गया है, उस पर भी बात करेंगे। और अपोजिशन जो एहतजाज के लिए कमर कस रही है, आखिर क्या उनका कहना है, उस पर भी बात करेंगे। एहतजाज का फ़िलहाल कोई वाज़े लाहे अमल तय नहीं हो पा रहा। जनाब बाकिर साहब, अपोजिशन का क्या SOP आपको नज़र आता है? सर, बड़ी तवील तो बात हो गई, इसको आप किस तरह देखते हैं? असद, जो अब कल मुलाकात होने जा रही है मरियम नवाज़ के दरमियान और बिलावल साहब के दरमियान लाहौर में, वो काफ़ी हद तक अहम है, क्योंकि जो बिलावल साहब ने अफ्तार डिनर किया था यहाँ पर अपोजिशन रहनुमाओं का, जिसमें मरियम भी तशरीफ़ लाई थी और दीगर अपोजिशन के लोग भी आए थे, ये उसके बाद एक अहम फॉलो अप मीटिंग है। अभी तक दोनों पार्टियाँ अपना कोई वाज़े लाए अमल दे नहीं सकी, क्योंकि वो इस मखमसे का शिकार हैं कि आया इनको पार्लियामेंट के अंदर ही अपने एहतजाज को महदूद रखना चाहिए या ये वक्त आ गया है कि अब सड़कों पर आया जाए। और साथ साथ जिस तरह एक परसेप्शन डेवलप हो चुका है कि डिकैपिटेशन स्ट्राइक्स हो रही हैं अपोजिशन के ख़िलाफ़, और उसके बाद ये जो लीडरशिप है अपोजिशन की, वो शायद शिफ्ट हो जाए खैबर पख्तूनख्वा में मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ, जो कि मैं समझता हूँ कि कोई ज़्यादा खुश आइन डेवलपमेंट नहीं होगी, क्योंकि बिलाखिर लोग इस वक्त माशी सूरत हाल की वजह से काफ़ी तंग है, एजिटेशन इमिनेंट है,
किसी वक्त भी शुरू हो सकती है। अभी तो बजट अनाउंस हुआ है, बजट ने इफ़ेक्ट 1 जुलाई से लेना है, जो जाके तकरीबन 1 अगस्त तक लोगों को इसका इम्पैक्ट महसूस होना शुरू होगा। लेकिन अगर इसी तरह से जो आपकी हिज़्ब इख्तिलाफ की मेन स्ट्रीम लीडरशिप है, अगर उसको साइड लाइन कर दिया गया तो यहाँ पर मौलाना फजलुर रहमान वो इसकी शायद जो मरकज़ी क़यादत इस एजिटेशन की संभाले, तो वो एक थोड़ा सा एक्सट्रीमिस्ट टिंज मुझे खदशा है कि इस पूरी तहरीक में आ जाएगा। अच्छा, आपने अभी फजलुर रहमान साहब का जिक्र किया, ज़रा सुन लेते हैं कि वो क्या कुछ कह रहे हैं और बाकी हिज़्ब इख्तिलाफ ने क्या कुछ कहा पिछले कुछ दिन इसी मूवमेंट के मुतालिक। सुन लेते हैं ज़रा। मुल्क के अंदर जो नैब है इसका सिर्फ एक मकसद था और आज भी वही मकसद है, सियासतदान को बदनाम करना। सियासत को बदनाम करना है, सियासतदान को बदनाम करना है। क्या यहाँ पे सिर्फ सियासतदान ही करप्ट है इस मुल्क में? यहाँ पे साबिक सदर अंदर है, यहाँ पे साबिक वजीर आजम जो है जेल में है, और जो वजीर आजम साबिक हैं 2 वजीर आजम उन पे केस चल रहे हैं। जनाब, आपने अभी बात की कि एक इंतहा पसंदी की लहर आ जाएगी अगर आप कुछ अनासर को इस चीज़ में इनकॉर्पोरेट करेंगे। मैं इससे थोड़ा सा इख्तिलाफ इस तरह कर रहा हूँ कि आपकी जो मेन स्ट्रीम सियासी जमातें हैं उन्होंने पिछले कुछ दिन भी बहुत ही एक मुख्तलिफ किस्म का रुख इख्तियार किया है। अगर आप शायद खाकान अब्बासी साहब की आपने बातें सुनी होंगी वज़ीर आज़म के मुतालिक, या 1-2 और लीडरान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से जो ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने जो कुछ कहा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के बारे में, वो जो क्रिटिसिज्म है वो बहुत ही एक मजहबी रुख इख्तियार कर रही है। और मुझे ये बात बहुत अजीब लगती है कि मुस्लिम लीग नवाज, जिसके ख़िलाफ़ यही PTI ने इसी तरह का एक क्या कहें आप उसको, सियासी / रिलीजियस बयानिया एक्सप्लॉइट किया था, और उसके अब आपने एंड में सर देख लिया कि जब एक एहतजाज भी हो रहा था, फैज़ाबाद धरना भी हो रहा था और इस तरह की इंतहा पसंदी आपकी मेन स्ट्रीम में ब्लीड इन कर रही थी, तो एहसन इकबाल साहब पे भी हमला हुआ। और उसके बाद जिस तरह का आपको रेटरिक दोनों अतराफ मिला, तो मेरे ख्याल से बेइंतहा गैर जिम्मेदार था फ्रॉम द ऑपोजिशन साइड। अब जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ऑपोजिशन की साइड पे आ जाती है तो वही बातें सुनना और वही रिलीजियस सेंटिमेंट को एक्सप्लॉइट करना मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है। जी बिल्कुल, इसमें तो कोई दो राय नहीं कि इस चीज़ की जितनी मजम्मत की जाए वो कम है कि आप रिलीजियस जो एक उसको इंटरप्रिटेशन कह लें, उसको आप मिसयूज़ कर रहे हैं अपने मुखालिफ को नीचा दिखाने के लिए। ये तो वैसे हिटिंग बिलो द बेल्ट मैं समझता हूँ है, इसको इस तरह से नहीं करना चाहिए। उनको अपनी जो जंग है वो असूलों की बुनियाद पर, अगर वो समझते हैं कि उनसे कोई नाइंसाफ़ी हो रही है तो उसके ऊपर जो अवामी इशूज़ हैं उसके ऊपर उसको मरकूज़ रखना चाहिए। लेकिन यहाँ ज़्यादा मुझे एहतमाल ये है या ख़तरा है कि ये चीज़ खैबर पख्तूनख्वा वाली साइड पे, जहाँ पर शायद ज़्यादा मज़हब से लगाव रखने वाले या मज़हब की तरफ ज़्यादा झुकाव रखने वाले लोग मौजूद हैं, वो ज़्यादा वल्नरेबल हैं कि इस तरह के प्रोपेगेंडा का शिकार हो जाएं। और वहाँ पे जो मेन स्ट्रीम लीडरशिप है मौलाना फजलुर रहमान की सूरत में या दीगर पार्टीज़ की सूरत में वो मौजूद है। वो चीज़ अब पीपल्स पार्टी को या PMLN को हासिल नहीं है, अगरचे ये भी अपनी फोर्सेस को मोबिलाइज करेंगे। अगर मौलाना ये इनिशिएटिव ले लेते हैं तो उसके साथ वो जाके हाथ जोड़ेंगे तो एक काफ़ी मुश्किल सूरत हाल या पेचीदा सूरत हाल इस हुकूमत के लिए बन सकती है। लेकिन यहाँ पर अगर ये जो तहरीक, एहतजाजी तहरीक जिसकी बात हो रही है, अगर ये रिलीजियस एलिमेंट के हाथ में गई तो ये कहीं उससे ज़्यादा बड़ी परेशान कुन सूरत हाल बन सकती है। और एक और भी बात है जनाब, वो ये है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के शायद वो स्टेक्स नहीं रहे जो मुस्लिम लीग नवाज के हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो अभी भी सिंध सूबे में हुकूमत बना चुकी है। सिंध की जो तमाम प्रोविंशियल अमूर हैं उन पर सिंध गवर्नमेंट और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ही ओवरसाइट है। फजलुर रहमान साहब को तारीखी तौर पर वाइप आउट किया गया है खैबर पख्तूनख्वा से, और वो एक ऐसे शख्स थे जो किसी ना किसी वफाकी अदारे से ताल्लुक़ रखते थे, हमेशा किसी सेटअप के हिस्सा होते थे। उनका जो रेटरिक है वो भी 2018 के इंतखाब के बाद से ज़्यादा जारहाना रहा है बाकी सियासी जमातों के निस्बत। तो अगर आपने उनको ही सेंटर पीस बनाना है, और आपने देखा भी था मुस्लिम लीग नवाज ने उनको, उनका सदारत का भी उम्मीदवार मौलाना फजलुर रहमान साहब ही थे। अगर आपका यही एक जमहूरी प्लेटफॉर्म होगा या जहद किस्म का, तो वो ज़्यादा देर चल नहीं पाएगा, क्योंकि उनके जो अज़ाइम हैं आपसे और उनके जो मफादात हैं वो आपसे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ हैं। असद यहाँ अज़ाइम जो हैं वो थोड़े से मुझे कन्वर्ज होते हुए नज़र आ रहे हैं कि वो एंटी इमरान खान, एंटी PTI उनके अज़ाइम इस वक्त।
بعد کے کس طرح سے وہ کوآپریشن ہونا ہے وہ بعد کی بات ہے. اس وقت دونوں یا تینوں اپوزیشن کے جو گروپس ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے حکومت کے لیے مشکلات پیدا کی جائیں, حکومت کے راستے میں رکاوٹ پیدا کی جائے, اور یہ جو بھی ان کو اپرچونٹی ملے گی وہ اس کو ایکسپلائٹ کریں گے. چلیں جناب, اسی نقطے پہ وقفہ لیں گے. بار بار اتنے جو بجٹس ہیں اس میں کوئی ریلیف نہیں ہے عام آدمی کی. خان صاحب کی بہن کے لیے ریلیف تو ہے مگر غریب عورتوں کے لیے تو ریلیف نہیں. بجٹ کے بعد پیاز مہنگا, تیل مہنگا, ڈیزل مہنگا, کھانا پکانے والا آئل مہنگا, ٹماٹر مہنگے. جو سب سے جو نچلا رنگ جو ہے اس کے اوپر یہ اتنا بڑا بوجھ ڈالنا یہ سراسر ظلم اور زیادتی ہے. ویلکم بیک ٹو دو رائے. جیسے آپ نے دیکھا, معاشی بحران میں پھنسی حکومت نے 70 خرب 37 ارب کا وفاقی بجٹ پیش کر دیا. بجٹ کے بعد اپوزیشن کا شدید رد عمل دیکھنے کو ملا. چینی, گھی, مرغی, گوشت اور خشک دودھ جیسی عوامی اشیاء پر سیلز ٹیکس میں اضافہ کر کے حکومت نے عوام پر مزید بوجھ ڈال دیا. تنخواہوں اور آمدن پر ٹیکسز کی بھرمار سے بھی عام آدمی پریشان ہے. بجٹ دستاویز کو دیکھ کر یوں لگا کہ حکومت کی تمام ترجیح نہ صرف ایک طرح سے اسٹرکچرل محصولات میں اضافہ اور ٹیکس کا دائرہ کار بڑھانا رہی, ساتھ ساتھ آمدنی بڑھانے اور اخراجات کم کرنے کا تصور دیا. اب مثلاً دفاعی بجٹ میں اضافے کے بجائے اس کو برقرار رکھا اور حکومت کے اخراجات 460 ارب سے کم کر کے 437 ارب کر دیے. اب ریونیو کی وصولیوں کا ہدف 5550 ارب مختص کیا گیا, لیکن ناقدین کا خیال ہے کہ یہ ہدف نہ صرف مشکل ہے بلکہ اسے حاصل کرنا شاید ناممکن ہو. اب اونچے اہداف رکھ لینا کوئی کمال نہیں ہے بلکہ ہدف کا حصول اصل کامیابی ہے. اب اسی طرح NFC ایوارڈ کے تحت صوبوں کو 3255 ارب منتقل کرنے کی خوشخبری سنائی گئی, لیکن اتنے بڑے ریونیو کی وصولی ممکن کیسے ہوگی اس پر بات کریں گے. اب ٹیکسز بڑھانا اور ٹیکس نیٹ کو پھیلانا خوش آئین امر ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا عام آدمی ٹیکسوں کا یہ بھاری بوجھ اٹھانے کی سخت رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا. اب اس طرح کم سے کم جو اجرت 17,500 مقرر کر دینا بھی اچھا اقدام ہے, مگر سوال یہ ہے کہ حکومت انہی ایکسپینڈیچرز کو یقینی بنانے کے لیے کیا اقدامات کرے گی, اور پھر ایسے وقت میں جب نیب کی پکڑ دھکڑ جاری ہے ان حالات میں سرمایہ کاری کا فروغ کیسے ممکن ہو پائے گا. اب اپوزیشن بھی تواتر کے ساتھ کہہ رہی ہے کہ نیب اور معیشت ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. اب سوال یہ ہے کہ کھربوں کے اس گڑ کا جو دھندے میں عوام کے لیے کیا ہے, اور کیا اپوزیشن یہ بجٹ پاس کرے گی کہ نہیں کرے گی, ان تمام چیلنجز پر بات کریں گے. جناب باقر صاحب, پورا سر SOP آپ کے سامنے لے آؤٹ کر دیا ہے, اس کے جو سیلینٹ فیچرز ہیں وہ بھی آپ کو بتائے ہیں. ابھی جو PTI کہہ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے ایک انتہائی ذمہ دارانہ بجٹ آپ کے سامنے لے کیا ہے, اور جو پچھلے 10 سال کے انتہائی غیر ذمہ دارانہ قسم کی پالیسیز تھیں ان کا ہم مقابلہ کرتے سخت کوشش کر رہے ہیں کہ ٹیکس بجٹ کو ہم وسیع کریں. کیسے دیکھتے ہیں سر؟ اسد, جس طرح کہ پہلے امید کی جا رہی تھی کہ یہ کافی سخت بجٹ آئے گا وہ اسی طرح سے آیا. اگر یہ اس بجٹ کو ڈیفائن کرنا ہو تو میرا خیال میں یہ ایک ٹیکس ہیوی بجٹ ہے, جس میں ایک تو آپ کی ٹیکسز کی شرح بڑھا دی گئی, آپ کی جو سیلنگ ہوتی ہے کہ جہاں سے ٹیکس والی آمدن شروع ہوتی ہے اس کو کافی نیچے لے گئے ہیں, GST کا دائرہ کار بڑھا دیا گیا ہے, اور جو 5 سیکٹرز تھے آپ کے انڈسٹری کے
जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड थे उन पर जो ज़ीरो टैक्स था, GST का इतलाक नहीं होता था, तो वो कर दिया गया। तो इस लिहाज से काफ़ी ज़्यादा टैक्सेस, आपको पता होगा कि आपने जो टैक्स रेवेन्यू जो बढ़ाया वो तकरीबन 1.4 ट्रिलियन रुपए आपने इजाफी टैक्स इस साल वसूल करने हैं पिछले साल की निस्बत, जिनमें से तकरीबन 600 जो है बिलियन टैक्सेस जो है वो इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स के ज़रिए आपने इकट्ठे करने हैं। तो आप खुद अंदाज़ा कर लें कि ये अवाम पर कितना बड़ा बोझ पड़ेगा। अवाम, आपको पता है कि माजी में भी जब भी IMF के साथ प्रोग्राम हुए तो वो कुर्बानियाँ देते आए हैं, ख़ास तौर पर जो निचला तबका है, मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास, तो वो कुछ ज़्यादा ही कुर्बानियाँ देते आए, क्योंकि जो आपके बिजनेस क्लासेस थी या अपर क्लासेस थी उनको आपने कभी टैक्स एग्जम्पशन दी, कभी आपने रिबेट्स दिए, टैक्स हॉलीडेज़ दिए, एमनेस्टीज़ दी, सब कुछ दिया, लेकिन हमेशा से तनख्वाहदार तबका और निचला तबका कुर्बानी देता है। लेकिन यहाँ पर अभी मसला यह है कि ये जो अवाम है फिर से शायद आपके लिए कुर्बानी दे, लेकिन इनके 2-3 सवालात हैं। एक तो ये कि जनाब पिछली दफ़ा भी हमने माजी में, मतलब जब हुकूमतों ने इस तरह की इस्लाहात की तो हमने कुर्बानी दी, थोड़ा सा इस्तेकाम आ गया, लेकिन उसको सस्टेन नहीं किया गया क्योंकि बाद में फिर माशी पॉलिसियाँ ठीक नहीं रही। इस दफ़ा आपके पास कौन सा प्लान है? अभी तक तो हुकूमत ने कोई प्लान अपना वाजे नहीं किया। बजट में इस तरह का तो कोई प्लान नहीं होता। बजट में तो आपको फिगर्स दिए जाते हैं कि ये आमदन है, ये अखराजात है, हमने इस तरह से करने हैं। आपने क्या ब्लूप्रिंट कौम के सामने रखा है कि वो कॉन्फिडेंस दे सके आवाम को कि जनाब अगर हम ये साल 1.5 साल ये मुश्किल के बर्दाश्त करते हैं तो हमारा जो उसके बाद का वक्त होगा वो आसान होगा और सस्टेनेबल होगा। ये चीज़ है बुनियादी चीज़ जो मेरे ख्याल में ये हुकूमत लैक कर रही है कि उसको आवाम को कन्वे करने की, वरना वो तो आवाम को मजबूरी है, वो टैक्सेस भी देंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन थोड़ी सी शायद एक उम्मीद के साथ ये करें। जब लोगों में वो उम्मीद ख़त्म हो जाती है और फ्रस्ट्रेशन बढ़ जाती है तो वो चीज़ ख़तरनाक होती है, और जब वो आपकी सियासी अदम इस्तेकाम के साथ मिलेगी तो वो ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए जैसे कहते हैं डिस्टेबलाइजिंग होगी। अच्छा जनाब, PTI मंशूर के 2 जो बुनियादी प्लैंक्स थे, एक सेहत और एक तालीम। अब ये कहा जा रहा है कि जी ये तालीम के लिए एक तारीखी किस्म का एक एक्सपेंडिचर का इजाफा हुआ है, बजट ने उसके लिए स्पेसिफिक स्टिपुलेशंस किए हैं, लेकिन जो हायर एजुकेशन कमीशन के नुमाइंदे हैं वो भी कह रहे हैं कि हालांकि पाकिस्तान तरीके इंसाफ का एक नज़रियाती सपोर्ट है ओवरऑल मैक्रो पिक्चर के लिए, उसमें फ़ंड्स रिलीज़ करना, यूनिवर्सिटी मैनेजमेंट को भी फ़ंड्स रिलीज़ करना, वो उसमें ना सिर्फ रुकावटें पैदा हो रही हैं, उसमें कोई ख़ास इम्प्लीमेंटेशन भी नहीं नज़र आ रही। सिमिलरली सर सेहत के शोबे में भी क्या आपको लगता है कि कुछ शफाफियत है? असद, यहाँ शफाफियत का इस वक्त हम मेरे ख्याल में ये काफ़ी डिटेल डिस्कशन हो सकती है। इस वक्त जो सबसे बड़ा इशू है कि अगर आपने ये एलोकेशंस जो जितनी जैसी तैसी भी आपने कर दी, आपने सोशल सेफ्टी नेट में भी इन्वेस्टमेंट का वादा किया आपने भी उसको अच्छा किया, अब मसला यहाँ पर ये आ रहा है जो मैं जिसकी तरफ आपका इशारा कराना चाहता हूँ कि आपने एक IMF के साथ पैकेज किया है, तो उसके तहत आपको क्वार्टरली आपने टारगेट्स मीट करने हैं। अगर आप टारगेट्स नहीं मीट करते तो ये सारे फंड जितनी भी एलोकेशंस हैं ये सब डिस्टर्ब हो जाएंगी, क्योंकि आपने जो IMF को के तहत वो जो आपने बैलेंस आपने मेंटेन करना है उसकी वजह से ये सब की सब डिसबर्समेंट्स जाके रुक जाएंगी, और साथ साथ जो नुकसान होना है वो ये कि सारी की सारी चीज़ ट्रांसलेट करेगी बिजली गैस की कीमतों में इजाफा, जो बार बार पेट्रोल की कीमतों में जो गवर्नमेंट करती रहेगी, और उसके अलावा आपकी चूंकि माशी तरक्की का साइकिल स्लो से स्लो होता जा रहा है और अगली दफ़ा वो 2.4% आपका वो जो उसका प्रोजेक्ट किया गया तो उसकी वजह से भी लोगों की मुश्किलात में काफ़ी इजाफा होगा। अच्छा बाक़ी साहब, आपको ज़रा इंटरप्ट कर रहा हूँ, वक्फा लेंगे और अगले हिस्से में यही जारी रहेगी। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू दो राय। कुछ देर से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जिन लोगों ने इस मुल्क पर मज़ीद कर्जा चढ़ाया उनको वो ना सिर्फ कटहरे में खड़ा करेंगे, वो ये पता करेंगे, ये इस बात को नुमाया करेंगे कि वो कौन लोग थे जो हकीकत में कसूरवार थे।
اب پارلیمان میں آ کے ان کی پہلی تقریر بھی اسی چیز سے منسلک تھی کہ پاکستان کی جو معیشت ہے اسی لیے اتنے بڑے بحران سے گزر رہی ہے کیونکہ کچھ غیر ذمہ دار منتخب نمائندوں نے اس کو بار بار مقروض کیا. جناب باقر صاحب، اس پر اگر ہم ذرا بات کر لیں، صرف وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ابھی پھر سے بات کی کہ وہ ایک ہائی پاورڈ انکوائری کمیٹی کو تشکیل دیں گے اور اس میں ISI دیگر جو انویسٹیگیٹو آپ کی اتھارٹیز ہیں ان کو وہ نہ صرف اکٹھا کریں گے، وہ یہ بتائیں گے کہ 24,000 بلین روپیز سر از دی اماؤنٹ، بہت بڑا ہے، اس کے جو زیروز ہیں وہ ختم ہی نہیں ہو رہے. اب وہ بتائے گی کہ کون آدمی قصوروار تھا اور پھر اس کے بعد جو قانون ہے سر وہ پھر آپ کو پتہ ہے سر اس بات کی تہہ تک پہنچے گا. آپ اس ہائی پاورڈ انکوائری کمیٹی کو کس طرح دیکھتے ہیں جناب؟ اور 24,000 بلین روپیز سر ان 10 ایئرز دیکھیں سر، یہ کوئی نہیں اسد، یہ بہت ایک اہم چیز ہے اور یہ عمران خان صاحب کی جو سیاسی بیانیہ رہا ہے حکومت میں آنے سے پہلے، یہ اس کا بھی ایک اہم حصہ رہا ہے کہ جی پاکستان کو پیچھے غلط گورننس کی وجہ سے کافی حد تک مقروض کر دیا گیا ہے. میرا خیال میں اب یہ وقت آ گیا ہے کہ اس قوم کو حقیقت معلوم ہونی چاہیے. اگر کسی نے یہ پیسے چرائے ہیں یا غلط استعمال کیے ہیں تو ان کو اس چیز کا حساب کتاب دینا چاہیے. اور دوسرا، اگر ہمارے سسٹم کے اندر کچھ نقائص ہیں تو ان کو بھی ایڈریس کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بڑا اچھا ہے کہ ایک آڈٹ ہوگا اور اس میں یہ آئیڈینٹیفائی ہوں گے کہ یہ پیسے اگر ضائع ہو رہے ہیں تو یہ کس طرح سے ہو رہے ہیں. لیکن دو چیزیں میں یہاں پہ پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں. ایک تو جو آپ نے کمپوزیشن جس کی JIT کی بات بتائی، میں اس کمپوزیشن پہ تھوڑی سی وضاحت کر لوں سر، اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دوں کہ جو خان صاحب نے بعد میں بھی کہا کہ جی ہم ان لوگوں کو چھوڑیں گے نہیں، میں بلیک میل نہیں ہوں گا. میں اگر پروڈیوسر صاحب کو کہہ دوں کہ اگر ان کو وہ کلپ مل جاتا ہے تو ہم اسی سیگمنٹ میں چلا دیں اگر ہو سکے. کمیشن میں سر FIA, IB, ISI, FBR اینڈ SECP سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان، ان کے سر نمائندے بیٹھیں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب وہ پیناما کا کیس بھی چل رہا تھا تو اسی طرح کی ایک ہائی پاورڈ JIT بھی بنی تھی، مختلف اداروں سے تعلق رکھتے تھے لیکن ان میں میرے خیال سے اسٹیٹ بینک بھی شامل تھا. آپ سر کس طرح دیکھتے ہیں اس کو؟ اس میں میں یہ بات کر رہا تھا کہ آپ کو FIA کی نمائندگی بھی سمجھ آتی ہے، وائٹ کالر کرائم سے وہ ڈیل کرتے ہیں. FBR چونکہ مالیات سے ڈیل کرتا ہے، سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن پاکستان کا بھی کچھ اس طرح ہی رول ہے. لیکن مجھے IB اور ISI کی کیپیسٹی کا سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا اس میں انویسٹیگیشن میں کنٹریبیوٹ کریں گے. اور دوسرا، عمران خان صاحب اس پورے جو ایشو کو ایک بند دماغ کے ساتھ اپروچ کر رہے ہیں، کیونکہ وہ پہلے ہی یہ بنا چکے ہیں اپنا ایک مائنڈ کہ فلاں نے یہ چوری کی ہے. اگر آپ نے کھلے دماغ کے ساتھ اس کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے تو ضرور کیجئے، ورنہ یہ جو اس طرح کی آپ کا ایک فکسیٹڈ نوشن ہے یہ آپ کو کہیں بھی اس انویسٹیگیشن کو لے کے نہیں جائے گا، ورنہ اس کا بھی اکاؤنٹیبلٹی والا حال ہو جائے گا. سب کہیں گے کہ یہ تو ایک وچ ہنٹ ہو رہا ہے. اگر ہم تھوڑا سا قرضوں پر آ جائیں تو جب PMLN کی حکومت کے دوران یہ جو قرضے تھے، وہ جب PMLN نے 2013 میں حکومت سنبھالی تھی تو یہ 14,000 کے قریب کی حد پہ تھے، 14,000 بلین، جو تقریباً 11,000 کے اضافے کے ساتھ 25,000 بلین تک گئے تھے. تو 11,000 بلین کا اضافہ 5 سال کے PMLN کے دوران ہوا. اس کے علاوہ جا کے جناب ابھی تک جو 10 مہینے پچھلے گزرے ہیں تقریباً 4,000 بلین. تو آپ جس کی سب سے صاف، شفاف اور بالکل کرپشن فری حکومت ہے تو ادھر بھی 4,000 بلین ہو گئے. ٹھیک ہے، اس میں اب آپ جو ہے کہ ٹیکنیکل بحث میں گھس رہے ہیں کہ جناب ڈیٹ سٹاک ایک علیحدہ چیز ہے، جو قرضے لیے گئے وہ علیحدہ ہے، آپ کو ڈی ویلیویشن کو بھی کرنا چاہیے. یہ تمام فیکٹر تو وہاں بھی لاگو ہوتے ہیں. پچھلی حکومتوں میں بھی پروجیکٹس لیے گئے. تو یہی میں ایمفسائز کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ اس کو ایشو کو اوپن مائنڈ کے ساتھ کریں. اب آپ دوسری طرف اگر آپ فورن ایکسچینج ریزروز کی بات کریں تو خان صاحب کی حکومت جس دن آئی تھی تو تقریباً 9.8 بلین اسٹیٹ بینک کے ساتھ ریزرو تھے. آج میں نے چیک کیا تو 3 جون کو تقریباً 7.8 بلین کے ریزروز رہ گئے ہیں. اب آپ اس میں وہ بھی 7 بلین شامل کر لیں جو خان صاحب بیچارے کبھی اس دروازے پہ کبھی اس دروازے پہ جا کے انہوں نے 7 بلین اکٹھے کیے تھے. 3 سعودی عربیہ سے، 2 UAE سے، 2 چائنا سے. تو
آپ کا سسٹم میں پرابلم ہے. تو لیکن اس حد تک درست نہیں کہہ رہے, یہ ڈیٹ سروسنگ کا ایشو نہیں ہے. نہیں کہہ رہے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کے جب اسحاق ڈار صاحب چلے گئے تھے اور روپی کو ڈی ویلیو ہونا دیا گیا تھا, تو اس وقت بھی تو یہ قرضہ اس وجہ سے بڑا ہوگا. تو یہ چیزیں, اور کیا جی ہم یہ دیکھیں جی ڈی پی کے وہ جو ایک پرسنٹیج ہے تقریباً 71% کے ارد گرد ہے یہ, تو یہ ریزنیبل لمٹ کے اندر ہے. تو ان کی نظر میں بھی, ان کے ہاں بھی یہ جسٹیفیکیشن چلتی تھی. انہوں نے بھی پروجیکٹس لگائے, انہوں نے اگر جو تھے کہ پیپلز پارٹی کے دنوں کی جو ڈیو پیمنٹس تھیں وہ کی ہیں, تو آپ اگر ان کے زمانے کا قرضہ پے کر رہے ہیں تو یہ ایک چین چل رہا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ آئسولیشن میں دیکھیں کہ جناب اس حکومت نے جناب یہ پیسے اٹھا کے اپنی جیب میں ڈالے اور جا کے چلے گئے. کرپشن ہوگی, کسی لیول پہ ہوگی. ہمارے جو کرپشن انڈیکس پہ ہمارے ملک کا کوئی زیادہ اچھا کوئی امیج نہیں ہے, وہاں پہ کوئی چیپ سٹینڈنگ نہیں ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اور پالیسیاں بھی غلط ہوں گی, لیکن آپ اس کو کھلے دماغ کے ساتھ اور بڑے پکچر کو اپنے سامنے رکھیں, جس میں نہ صرف کرپشن ہو بلکہ آپ کی سسٹمک فیلیئرز بھی اس میں ہوں, ان کو بھی آپ ایڈریس کریں کہ اگر آپ نے اس مسئلے کو دیر پا حل کرنا ہے اور صرف مخالفین کو نیچے نہیں لگانا. ایک متنازع جو ایک حصہ تھا ان کی تقریر کا, اور اس پہ آپ کی اپوزیشن نے بھی بہت اس کو کہا, اس پر تنقید کی کہ وزیر اعظم کا جو ایک طرح کا ایک رتبہ ہوتا ہے معاشرے میں, وہ شاید اس کے مطابق نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ جی اگر میری جان بھی چلی جائے تو میں لوگوں کو نہیں چھوڑوں گا, یہ جو لوگ مجھے بلیک میل کرتے ہیں مجھے نہیں دھمکا سکتے. وہ بھی سر وہ والا سیگمنٹ بھی وائرل ہو گیا تھا. تو اس بارے میں جناب جو خان صاحب کا ایک بیانیہ ہے, جو ان کی پہلی پارلیمنٹری ایڈریس میں بھی تھا کہ میں ان لوگوں کو چھوڑوں گا نہیں, اس کو آپ کس طرح ریڈ کرتے ہیں جناب؟ اصل جب یہ حکومت میں آئے تھے یا جس بیسس پہ یہ الیکشن جیتے تھے, وہ 2 پوائنٹس تھے بیسیکلی, کہ ایک آپ نے احتساب کرنا ہے جو آپ نے اپنے پولیٹیشینز کو کرپٹ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے, اس کی وجہ سے جو لوگوں میں احساسات ہیں کہ جناب یہاں تو بہت کرپشن ہے اور سیاستدان لوٹ کے لے گیا, اس پہ آپ نے اپنے آپ کا ریزالو ری افرم کرنا تھا. اور دوسرا یہ تھا کہ آپ نے اپنے جو معاشی مشکلات جو اب آپ کو درپیش ہیں اس سے لوگوں کو ڈسٹریکٹ کرنا ہے. تو اس کے لیے تو اس طرح کی بات جو ہے پاپولسٹ قسم کی کہ جناب یہ مجھے بلیک میل کرنے چاہتے ہیں, میری جان بھی چلی جائے میں وہ یہ کر دوں گا, میں فلاں بھی کر دوں گا, میں چوروں کو پکڑوں گا, یہ سب چیزیں ہیں جو آپ اصل مسئلے کی طرف سے لوگوں کی توجہ ہٹا رہے ہیں. آپ نے 5.5 ٹریلین کا ہدف تو مقرر کر دیا, کیا آپ نے وہ خسارہ کم کرنے میں کامیاب ہوئے؟ آپ نہیں ہوئے. آپ کا یہ بجٹ بھی خسارے والا ہے. وہ جناب آپ بالکل درست فرما رہے ہیں, لیکن جب آپ سندھ صوبے کی طرف ایک منٹ نظر جاتی ہے اور آپ دیکھتے ہیں کہ پی ایس ڈی پی کے واقعی میں پرسنٹیجز کو بھی زرداری گروپ نے نہیں چھوڑا تھا, تو کبھی آدمی تھوڑا سا بیٹھ کے سوچتا ہے کہ شاید اگر آپ تھوڑا سا ہاتھ ہولا رکھتے, شاید اگر تھوڑا سا آپ کی باتوں میں بھی جھجک ہوتی, آپ کی پالیسیز میں اتنی زیادہ گریڈ نہ ہوتی, تو شاید ملک بھی تھوڑا سا بہتر ہوتا. سر اس میں کوئی شک نہیں کہ کرپشن آپ کا واحد مسئلہ نہیں ہے, لیکن کبھی کبھی سر جب آپ وہ جے آئی ٹی رپورٹ بھی پڑھتے ہیں, بحریہ گروپ, اومنی گروپ کی گٹھ جوڑ کو دیکھتے ہیں, اور انہوں نے کس طرح راو انوار جیسے لوگوں کے ذریعے لینڈ گریبنگ کر کے ایک کرمنل ایمپائر قائم کیا سندھ صوبے میں, تو آدمی تھوڑا سا صرف 2 seconds ڈز تھنک کہ پچھلے 10 سال سے واقعی میں ہوا کیا ہے. یہ ویسے اور بات ہے کہ آپ کو شاید انکوائری کانسٹیٹیوٹ نہیں کرنی چاہیے کہ جی ڈیٹ کس نے چڑھایا اور کیسے چڑھایا, دیٹ مائٹ بی واٹر انڈر دا برج. اگلے حصے میں بات کریں گے اقوامی امور کی اور وزیر اعظم کی شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں شرکت کی. رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں وزیر اعظم عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ ایس سی او کا جو بنیادی نقطہ ہے, اس کی بصیرت کا جو بنیادی نقطہ ہے وہ ہے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا اور کانفرنٹیشن کو مسترد کرنا. اب ہم نے جو اس کے ویژولز بھی دیکھے, بار بار پاکستان کے جو صحافی ہیں اور جو فورن پالیسی پہ بھی جو گہری نظر رکھتے ہیں, ان میں ایک باقر سجاد صاحب بھی ہیں, ان کے جو ویژولز آئے ہیں اس میں بار بار عمران خان صاحب کو رشین پریمیئر ولادیمیر پوٹن کی ایک طرح سے قربت دکھائی دی, اور نریندر مودی کا بائی کمپیریزن کوئی خاص اسرشن نہیں دیکھنے کو ملی. کیا وہ اب حقیقت میں تبدیل ہوگی یا یہ وہی سمبولزم ہے جو شاید آپ کے قومی بیانیے بناتے ہیں؟ جناب باقر صاحب, کچھ اگر ایس سی او کی بات کریں, دیر سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اور روس آپس میں
اب تھوڑا سا جو ان کے کولڈ وار کے زمانے میں تعلقات میں کشیدگی تھی وہ اب کم سے کم ہونا شروع ہو گئی ہے، اور جو شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا بھی ایک اوور آل ایم ہے سر کہ مغربی دنیا، یعنی چلیں مغربی دنیا کیوں کہہ رہے ہیں، جو ایک امریکہ سینٹرک اپروچ ہے اس سے تھوڑا سا بریک اوے کرنا ہے، اور اس لیے ان تمام ممالک کو، اور ان میں جو سینٹرل ایشیا ان کے بھی کچھ اہم ممالک ہیں، ان کو یکجہت ہونا چاہیے۔ کیسے ریڈ کر رہے ہیں سر؟ کافی ایک پیچیدہ پکچر نظر آتی ہے۔ سے ایک کوشش چل رہی تھی کہ ہم روس کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کریں، اور یہ جنرل پرویز مشرف کے زمانے سے چل رہی ہے، اور بتدریج تعلقات میں بہتری آئی ہے۔ ابھی جو پیچھے جو بڑی 2 اہم ڈیولپمنٹس ہوئی تھیں کہ ہمارا ان کے ساتھ ایک ڈیفنس کوآپریشن کا ایگریمنٹ ہوا تھا، اور اس کے فالو اپ پہ ٹیکنیکل کوآپریشن کا ایگریمنٹ ہوا تھا، جس کے تحت ہم ان سے کوئی دفاعی ساز و سامان بھی خرید سکتے تھے۔ تو یہ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ تھی، لیکن اس تمام تر ڈیولپمنٹ کو آگے میٹیریلائز نہیں ہو رہی۔ اس میں 2-3 فیکٹرز ہیں کہ جو رشیا کا وہاں پر ماسکو میں جو سوچ ہے، جو ان کے اسٹریٹجسٹ میں یا ان کے پالیسی میکرز میں، کہ وہ ان نون ٹیریٹری میں، یا مطلب پاکستان ان کے لیے ایک نسبتاً نیا دوست ہے یا نیا الائی ہے، تو وہ اس طرح سے ٹرسٹ نہیں پلیس کرنا چاہتے، اور سیکنڈلی وہ انڈیا کو اس طرح سے جسے کہتے ہیں ڈچ نہیں کرنا چاہتے ابھی، کیونکہ کافی عرصے سے ان کی دوستی چلی رہی ہے۔ وہ ویژول جو آپ دیکھ رہے ہیں اس سے برعکس ان کی ایک کافی سٹرونگ ریلیشن شپ انڈیا اور رشیا کی ہے، جس سے وہ اتنی جلدی باہر نہیں نکل رہے۔ اور ایک اور جو پاکستان کے اینڈ پہ جو تھوڑی سی خامی موجود ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان اور رشیا کے درمیان ایک پیمنٹس کا تنازع ہے، جو کوئی زیادہ نہیں ہے، کوئی 250-300 ملین کی پیمنٹس کا مسئلہ ہے۔ وہ کچھ نجی پیمنٹس کا ہے، یہ بھی اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ نہیں ہے، کچھ پاکستانی شاید کاروباری لوگوں کا وہاں لین دین تھا جو ابھی سیٹل نہیں ہوا، اور وہ بہت پرانا ہے۔ تو اس کی وجہ سے رشین جو وہاں پر لیجسلیشن ہے یا رشین لا ہے، وہ الاؤ نہیں کرتا پاکستان کے ساتھ آپ کو تعلقات بہتر کرنے میں، یا پاکستان کے ساتھ آپ کو تجارت بڑھانے میں، یا جو دفاعی آپ کے معاہدے ہیں ان کو آگے بڑھنے میں۔ یہ پاکستان کے اینڈ پہ یہ چیز ہے کہ اس میں کنسٹرکٹیو وے فارورڈ کیا ہوگا پاکستان کو چاہیے کہ نہیں پاکستان کو چاہیے کہ اس ایشو سے جتنی جلدی بھی ہو، کیونکہ اتنی بڑی رقم نہیں ہے، 250-300 ملین ڈالر کی بات ہے، اس ایشو کو راستے سے نکالے۔ بہرحال یہ کانفرنسز میں بھی میں نے فارن سیکرٹری سے بھی سنا اور لوگوں سے بھی سنا، اور سب کا یہ متفقہ یہ شاید اوپینین ہے کہ جناب اس چیز کو ہمیں سائٹ پہ کر کے اور چلنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے۔ اب چونکہ یہ ایک رکاوٹ ہے، آپ کو یاد ہوگا پیوٹن صاحب کا یہاں ایک دورہ طے تھا یوسف رضا گیلانی صاحب کے دنوں میں، اور بالکل آخری وقت پہ انہوں نے ریفیوز کر دیا آنے سے۔ وہ آج تک نہیں ہوا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جی سبسٹنس کوئی نہیں ہے ریلیشن شپ میں وہاں پاکستان تو چلا جاؤں، جا کے پاکستان کے ساتھ میں بات کیا کروں گا، کیا ہم ڈیلیور کریں گے؟ اگر آپ یہ والا مسئلہ حل کر دیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کے پاس وہ گراؤنڈز آ جائیں گے کہ آپ اپنے تعلقات کو بہتر کریں۔ بالکل ٹھیک جناب، اسی پوائنٹ پہ کلوز کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ مجھے اور باقر سجاد کو اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے سوشل میڈیا کے لنکس کے ذریعے، اور کل تک اجازت دیں۔ خدا حافظ۔